वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं जिस मौजू पर गुफ्तगू करने जा रही हूँ वो बहुत अहम मौजू है और मुझे बहुत से सवालात जो मुझे मुसलसल मिल रहे हैं उनको देखते हुए मुझे इस मौजू को सिलेक्ट करना पड़ा, क्योंकि अक्सर जो सवालात हैं उनकी बुनियाद, उनकी जो वजह है वो यही है। और इस चीज़ की मुझे कमी नज़र आई, इसकी अंडरस्टैंडिंग की, जिसकी वजह से मैंने समझा कि इन सवालात को बाद में डिस्कस करेंगे। पहले इसकी वजह जो है बुनियादी, इसकी अहमियत पे गुफ्तगू कर ली जाए। तो ये वजह जो है जिस पे मैं गुफ्तगू करने जा रही हूँ वो हमारी पर्सनल बाउंड्रीज हैं, हमारी हदूद, हमारी शख्सी हदूद जिन्हें कहा जाता है। वो क्या है? हदूद क्यों ज़रूरी हैं? आप अगर तारीख़ी अदवार में भी देखें तो इंसान जैसे-जैसे उस पे तारीख़ी अदवार आए हैं, पहले जैसे ट्राइब से होता हुआ या जैसे आप देखें कि वो कैसे उसकी इर्तिकाई दौर चला है, उसने अपनी हदूद बनाई है हर जगह पे। हर जगह पे इंसान जानदारों की भी देख लीजिए, वो अपनी हदूद की कित कैसे हिफ़ाज़त करते हैं। वो बड़ा क्लियर उनका मैसेज होता है कि उनकी हदूद के अंदर अगर कोई स्टेप इन करे तो उनका कितना खौफनाक उनका रिएक्शन होता है। वो आज के दौर में भी आप देख लीजिए, इवन कि आज का दौर टेक्नोलॉजी का दौर है, लेकिन मुल्कों की जो हदूद हैं, सरहदें हैं, वो आप देख लीजिए उनके ऊपर कैसे रिएक्शन होते हैं, कैसे वार्स क्रिएट होती हैं, कैसे खौफनाक रद्द-ए-अमल होते हैं। तो जहाँ पे ममालिक के लिए या जो है ट्राइब्स के लिए या बड़े-बड़े जो लोग रहते हैं ग्रोहों की सूरत में, वो अपने लिए अपनी हदूद क्रिएट करते हैं, तो हम यहाँ पे क्यों नहीं सोचते कि हमारी जो वजूद है, ये पूरा हमारे लिए कुल कायनात है। हमारी ज़िंदगी, हमारी जिस्म, ये हमारा ज़हन, ये पूरा वजूद जो है, ये हमारी प्रॉपर्टी है। इसके लिए हदूद भी उतनी ही ज़रूरी है, जितनी किसी भी दूसरे नज़रिए के तहत हदूद कायम करना, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है। लेकिन हम क्योंकि ऐसे एनवायरनमेंट में पैदा होते हैं या पले-बड़े होते हैं, ब्रॉट अप होते हैं ऐसे माहौल में कि हमारे लिए हमें हमेशा ये सिखाया या बताया जाता है कि कुर्बानियों के दर्स दिए जाते हैं, सब्र के जो है हमें पहनाए जाते हैं, ज़ेवर पहनाए जाते हैं, फिर हमें जो है खामोशियों के कफ़ल जो है हमें बचपन से जो है हमारे लबों पे डालने सिखाए जाते हैं, हमें उनकी प्रैक्टिस करवाई जाती है। फिर हमें खुद को मारने का दर्स दिया जाता है, हमें बार-बार ये बताया जाता है कि खुद को कुर्बान करके दूसरों को खुश रखो। ये तमाम जो हमें प्रैक्टिस करवाई जाती है, ये खुद को कुचलने के मुतरादिफ है। ये तमाम अपनी बाउंड्रीज़ को कुचलने के मुतरादिफ है, जबकि आप देखेंगे कि एक पौधा भी अगर आप लगाते हैं, तो आपको जो एक मुनासिब स्पेस देते हैं, एक पौधे से दूसरे के दरमियान में, तो ही वो फल लेके आता है, तो ही वो फलता-फूलता है और वो बढ़ता है। अदरवाइज़ अगर आप उसकी स्पेस मुनासिब जो उसकी है उसके दरमियान में, एक से दूसरे पौधे के दरमियान में स्पेस नहीं होगी, तो वो पौधा कभी भी जो है फले-फूलेगा नहीं, फल नहीं लेके आएगा, बढ़ेगा नहीं। उसकी जड़ें नहीं फैल सकेंगी, ना ज़मीन में उसकी जड़ें जो है मज़ीद फैलेंगी और ना ही वो आगे से वो पौधा जो है फल-फूल सकेगा। तो जब एक पौधे के लिए उसकी पर्सनल स्पेस, ये जो फासला है, ये स्पेस है उस पौधे की, ये बाउंड्री है उस पौधे की। जब एक पौधा जो है अपनी बाउंड्रीज़, अपनी स्पेस, अपनी जगह माँगता है, तो बतौर इंसान हम क्यों नहीं सोचते इस बात पे कि हमारे लिए हमारी बाउंड्री, शख्सी बाउंड्री कितनी ज़रूरी है। हमारे बहुत से मसाइल जो हैं, समाजी मसाइल, हमारे बहुत से डिप्रेशन और जो हमारा स्ट्रेस लेवल, हमारी एंग्ज़ायटीज़, हमारी प्रॉब्लम जो हैं, वो मेजॉरिटी ऑफ देम जो हैं, वो बिलॉन्ग्स टू दोज़ बाउंड्रीज़। कि अगर आप उनको तवज्जो से देखें, उनकी वजूहात, उनका बैकग्राउंड देखें, आपको वो लीड करती हुई मिलेंगी कि यहाँ पे आपकी बाउंड्री नहीं थी। जिस तरह आप देखें कि हमारे यहाँ नो कहने की आदत नहीं है। हमारे बचपन से प्रैक्टिस ऐसे करवाई जाती है, बड़ों को नो सुनने की आदत नहीं है, बच्चों को नो कहने की आदत नहीं है, इसलिए कि हमें बताया ये जाता है
کہ نو کہنے کا مطلب جو ہے آپ بدتمیزی کر رہے ہیں، بدتمیزی سے لیا جاتا ہے۔ بڑوں کے آگے نو کہنا تو ان کی عزت کے مترادف ہے، عزت ان کی جس طرح آپ نے رون ڈالی۔ تو یہ تمام چیزیں انسان کی شخصیت کو روندنے کے مترادف ہیں۔ یہ تمام پریکٹسز جو ہم کرتے آ رہے ہیں سماجی سطح پہ نسل در نسل، یہ ہم لوگوں نے اپنی شخصیت کے اوپر، ہم اپنے وجود کے ساتھ کا ہم نے قتل کیا ہے۔ اسی لیے ہمیں یہ تمام مسائل جو نظر آتے ہیں ان کی وجوہات یہ ہیں۔ اب نو کہنا اس قدر ضروری ہے کہ آپ کو، آپ کے وجود، آپ کی شخصیت کی ضرورت ہے یہ، کہ کہیں پہ بہت جگہوں پہ ہم اپنی نفی کرتے ہوئے دوسروں کو یس کر دیتے ہیں، یا ہمیں بڑا کلیئر میسج دینے کی ضرورت ہوتی ہے کہ نو مین نو۔ آپ نے کوئی کام اگر آپ ولنگلی نہیں کرنا چاہ رہے تو آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کسی کو خوش کرنے کے لیے ہر جگہ آپ یس کرتے پھریں گے، ہر جگہ آپ یہی رویہ اپنائیں گے کہ آپ نے یس ہی کرنا ہے، تو بہت جگہوں پہ لوگ آپ کی اس عادت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کی باؤنڈریز میں سٹیپنگ ہوں گے اور آپ کا استعمال کرتے رہیں گے، اور یہ چیز آپ کو اندر ہی اندر ختم کرے گی، آپ کو اندر سے پریشان کرے گی، ڈپریس کرے گی، آپ بات نہیں کر پائیں گے، یہ آپ کے اوپر پریشر بلڈ کرے گی۔ یہ تمام چیزیں انسان کے اوپر لوڈ بنتی جاتی ہیں۔ تو یہ چیز آپ کو نو کہنے کی ہمیں عادت جو ہے ڈال لینی چاہیے، اور ہمارے اطراف کو، ہمارے سماج کو اور ہمارے بڑوں کو اب بچوں کی طرف سے نو سننے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ ان کو بھی یہ پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے آپ، کہ ان چیزوں کو، اپنی عزتوں کو، اپنے یہ جو معاملات ہیں ان کو ذرا آپ الگ رکھیے، ان کو عزتوں سے الگ کیجیے، جو انسان کی جو شخصیت ہے اس کا وقار کرنا سیکھیے۔ اب ایک دوسرا جو اس میں پہلو آتا ہے کہ ہم کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، ناراضگیوں سے ڈرتے ہیں، فلاں ناراض ہو جائے گا، یہ بھی آپ کی باؤنڈریز میں آتا ہے، یہ ہماری باؤنڈری ہے۔ ہم کبھی بھی زندگی میں ہر کسی کو خوش کر ہی نہیں سکتے۔ آپ کہیں کچھ بھی کر جائیں، کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی آپ سے ناراض ہو کر رہے گا، تو آپ کیسے کسی کے اوپر کو خوش کرنے کا ہم نے ٹھیکہ تو لیا نہیں۔ تو ہمیں اپنی بھی سننے کی عادت ڈالنی چاہیے، اس کی پریکٹس کرنی چاہیے۔ ناراضگی جو ہے، آپ کو انٹینشنلی کسی کو ناراض کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر کوئی آپ کی کسی بات سے، کسی وجہ سے ناراض ہوتا ہے تو ان چیزوں کی فکر کرنی چھوڑ دینی چاہیے آپ۔ تو اگلا سٹیپ جو ہمارا آتا ہے، یہ ایک اہم ہے، یہ بھی باؤنڈری ہے، یہ ہے کہ ہر وقت تعلقات یا سماج میں گھرے رہنا، جو ہمارے معاشرے کا خاصہ ہے۔ ہم جتنے تعلقات ہوتے ہیں خود کو فخریہ بتاتے ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے جتنا آپ سماج میں انسان کا بطور ایک سماجی اینیمل، سماجی جانور، ہمارے ساتھ سماج کے ساتھ لنک ہوتا ہے، اور رکھنا بھی بہت اہم ہے، اس میں کوئی شک نہیں سمر میں، لیکن جتنا وہ ضروری ہے اتنا ہی انسان کا اپنے ساتھ جو ہے اپنا وجود سٹرونگ کرنا، خود کی باؤنڈری کلیئر کرنا اور خود کے ساتھ وقت گزارنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ ہمیں یہاں پہ ہر وقت سماج کے ساتھ اگر ہم گھرے رہیں گے تو ہم اپنے آپ کو نیگلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ہمیں خود کی اپنی گروتھ کے لیے، اپنا جو ہماری جو صلاحیتیں ہیں اپنے وجود کی، ان کو سمجھنے کے لیے، ان کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے، اپنے وجود کے ساتھ کے اندر جھانکنے کے لیے سب سے جو اہم جو پروسیس ہے وہ خود کے ساتھ وقت گزارنا ہے، جتنا آپ گزار سکیں اگر، لیکن سنسیئرلی۔ جو وقت آپ کا ہے وہ آپ کا ہونا چاہیے، اس کے اندر بڑا کلیئر میسج ہونا چاہیے یہ دوسروں کے لیے کہ یہ آپ اپنے ساتھ ہیں اس وقت۔ تو ہمیں یہ اپنا خود کو وقت دینے کا جو سلیقہ ہے وہ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہی چیز جو ہے خود کو گرو کرتی ہے، یہی بات جو ہے آپ کی خود کو سمجھا، جب آپ خود کو سمجھتے ہیں تو ہی آپ خود کو بہتر طور پہ ریپریزنٹ کر سکتے ہیں۔ بہت جگہوں پہ ہم خود کو سمجھ ہی نہیں پا رہے ہوتے، اس کی وجہ سے اپنی مسائل کی وجہ بن جاتے ہیں خود، کیونکہ ہم خود کو نہیں سمجھتے۔ اس لیے خود کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنے تمام رویوں کو، اپنے تمام ایموشنز کو اور اپنے تمام سوچوں اور تمام جو اپنی ہماری جو وجود کی جتنی صلاحیتیں ہیں ان پہ انسان کو کنٹرول ہی تب ہوتا ہے جب ہمیں پوری آگہی ہوتی ہے۔ تو ہمیں ان پہ ورک کرنے کے لیے سب سے اہم چیز خود کے ساتھ وقت گزارنا ہے۔ سماج کا وقت سماج کے لیے، اپنا الگ وقت۔
تو اس چیز کے لیے ان دونوں کے درمیان ایک باؤنڈری کلیئر کھڑی کرنی بہت ضروری ہے. اور یہ باؤنڈریز جو ہیں یہ ہمیں خود کو سمجھانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم خود سمجھتے ہیں تو ہم سیٹ کر پاتے ہیں تاکہ دوسرے ہمیں سمجھ پائیں کہ یہ ہماری باؤنڈری ہے, یہاں پہ سٹیپ ان نہیں ہونا. اب اگلی بات آتی ہے کہ پرسنل انفارمیشن جو ہمارے یہاں آپ کو نظر آتا ہے بہت بڑے پیمانے پہ یہ جو مسئلہ ہے آپ کو بلیک میلنگ کا, اور اس میں چاہے وہ ایڈلٹس ہیں ان کو بھی آپ دیکھیں گے کہ بلیک میلنگ کا شکار ہوتے ہیں بہت بڑے پیمانے پہ. اور آج کل تو بہت زیادہ آپ کو نظر آ رہا ہے جس طرح ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں, آڈیو لیکس ہو رہی ہیں. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ باؤنڈریز نہ ہونے کی وجہ ہے بنیادی طور پہ کہ ہماری پرسنل باؤنڈریز کوئی نہیں ہے. ہمیں یہی نہیں پتا ہم نے کیا بات کب کس سے اور کیسے کرنی ہے. یہ سب سے بڑی ریزن ہے. ہمارے یہاں ایڈلٹس بھی اس چیز سے جو ہے مکمل طور پہ لا علم ہے اور اسی وجہ سے وہ بلیک میلنگ کا شکار ہوتے ہیں اور دوسرے ان کا استعمال کرتے ہیں اور ہم استعمال ہونے دیتے ہیں. اور اس کے بعد ہم اتنے بڑے پیمانے پہ جو ہے ڈپریشن اور جو سوشل ایشوز الگ ہوتے ہیں کہ ان چیزوں کے بعد جو ہمیں سماج کی طرف سے جو ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے اس کی وجہ سے ہمارے زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں. تو ان کی جو پیچھے سے یہ چیزیں لیڈ کرتی ہیں آپ کو کہ یہ آپ کی باؤنڈریز نہ ہونے کی وجہ ہے. ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہم نے کیا انفارمیشن کس کو دینی ہے اور کہاں دینی ہے, کب دینی ہے اور کتنی دینی ہے. اس چیز پہ ہمیں خود کو فوکس کرنے کی اور مکمل کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. آپ جتنا انسان خود کے اندر رہے اور اپنے اوپر سٹرونگ رہتا ہے. دیکھیں جب ہم اپنی یہ انفارمیشن جو ہوتی ہے اپنی ذات کی انفارمیشن, پرسنل انفارمیشن, یہ ایسے ہی ہے جس طرح آپ نے پانی رکھا ہوا ہے گلاس کے اندر. جب تک وہ اس کے اندر ہے وہ گلاس کہلائے گا. جب اس کے اندر آپ ہول کر دیں گے مختلف جگہوں سے تو لیک کرنا شروع ہوگا. کیا ہوگا؟ کچھ دیر بعد پانی ختم ہو جائے گا, پانی بھی نہیں رہے گا اور گلاس بھی گلاس نہیں کہلائے گا. تو اسی طرح ہمارا جو پرسنل انفارمیشن ہے ہمارا وجود بھی اسی طرح ہے گلاس کی مانند. اس کے اندر تمام انفارمیشن ہے. جو ہماری ذات کی انفارمیشن ہے اس کو اس کے اندر رہنا, جتنا اندر رہے اسٹرانگلی رہے, یہی ہمارے وجود کی ضمانت ہے تاکہ ہم سیکیور بھی رہتے ہیں باقی آؤٹ سائڈ سے بھی اور ان سائڈ سے بھی ہم اپنے آپ کو اسٹرانگ محسوس کرتے ہیں. جب یہ چیزیں آپ لیک کرنے لگتے ہیں سماج میں یا ان جگہوں پہ جہاں پہ نہیں ہونی چاہیے, کسی بھی دھوکے کے لینس لگا کے یا کسی بھی تعلقات کے اندر آپ ضرورت سے زیادہ اعتماد کر کے, تو اس کا اثر, اس کا نقصان جو ہے وہ اسی طرح ہوتا ہے جیسے گلاس کے اندر ہول کرنے کا, کہ آپ لیک کر رہے ہیں اپنی انفارمیشن کو, اس کو آخر میں آپ خود کو ڈرین کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو ڈرین کرتی ہیں. تو آپ خود کو ڈرین کرتے ہیں جب آپ ایسی کوئی انفارمیشن ان جگہوں پہ دیتے ہیں یا ایسی بات کسی ایسی جگہ پہ کرتے ہیں جہاں آپ کو نہیں کرنی چاہیے. تو ان چیزوں پہ کنٹرول کرنا جو ہے یہ سب سے اہم ہے, ہمیں ان چیزوں پہ سمجھنے کی. اور پھر ایک جو اگلا سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم خود اپنے وجود سے زیادہ دوسروں کو اہمیت دیتے ہیں. دوسروں کو ہمیں سکھایا, یہ ہماری براٹ اپ کا حصہ ہے کہ ہم نے دوسروں پہ قربان ہونا ہے, دوسروں کے رشتہ دار تعلقات کا احساس کرنا ہے, اپنا آرام نیند سب کچھ حرام کرنا ہے. ایمرجنسی کی صورت میں یہ ایک انسانی فریضہ ہے کہ اگر کسی انسان کو ضرورت ہے, کسی رشتے کو, تعلق کو, کسی اس کو ضرورت ہے, تو یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بات اہم ہے کہ اس کی ایک انسانی فریضے کے طور پہ آپ نے یہ فرض ادا کرنا ہے. لیکن جہاں پہ بات آتی ہے کہ بے جا جو چیزیں جو ہم کریٹ کرتے ہیں سماج میں, تعلقات, اور ان تعلقات پر پھر خود کو نگلیکٹ کر کے ان کو فوقیت دیتے ہیں, تو یہ ہم خود سے زیادتی کرتے ہیں. میں اس کو سیلفشنس نہیں کہتی, اور یہ ہے بھی نہیں سیلفشنس. آپ اس کو خود غرضی نہیں کہیں گے, بلکہ اس کو آپ اپنے احتیاط, اپنی حفاظت, اپنی کیئر کہیں گے. یہ سیلف کیئر میں آتا ہے کہ آپ اپنی کیئر کیجئے. اگر ہم خود ہیں تو سب کچھ ہے, ہم نہیں تو کچھ بھی نہیں. اگر زندگی جو ہے انسان کی صحت و سلامتی کے ساتھ برقرار رہے تو ہی ہم زندہ کہلاتے ہیں, ورنہ
घसीट घसीट के भी जो है वो गुजर जाती है। गाड़ी भी घसीटते रहे तो वो पहुंच जाएगी मंजिल तक, लेकिन घसीटा तो क्या हुआ, फर्क क्या हुआ? एक चीज खुशी से चल के जाती है, आप खुशी से अपनी पूरी ताकतों के साथ आप विलिंगली काम करते हैं। दूसरा कोई दूसरे घसीट रहे हैं, कभी इधर से कभी उधर से, उसमें वो जान नहीं रहती, एनर्जी नहीं होती। तो अगर आपको पूरी ताकत, एनर्जी और अपनी तमाम सलाहियतों के साथ जीना है तो जीना इसी का नाम है। इसको जीना सीखिए, और इसके साथ सबसे इन तमाम जीने के लिए जो सबसे अहम गुर है वो आपकी बनाई हुई बाउंड्रीज हैं, जो आपकी स्पेस को जो है मुनासिब तौर पे दुनिया में दिखाती हैं कि ये आपकी स्पेस है और ये आपकी ग्रोथ के लिए सबसे जरूरी है। इसके अंदर कोई स्टेप इन नहीं होगा और ना ही आप उसको होने देंगे। आप अपने तौर पे स्ट्रांग है, अगले को भी क्लियर मैसेज है कि वो आपकी इस स्टेप इन नहीं हो आपकी जगह पे। तो ये तभी आप जो है सेहत और सलामती के साथ, सबसे बड़ी ज़हनी तौर पे आप मजबूती के साथ आप जी सकते हैं। ज़हनी जो सलाहियतें हैं उनको बरूएकार लाने के लिए सबसे अहम जो गुर है वो इंसान खुद अपने साथ वक्त गुजारना है, खुद को समझना है, खुद के साथ आगाही होना, अपनी तमाम तर सलाहियतों, अपनी तमाम तर ताकतों, अपनी तमाम तर जज्बात, कमजोरियों, खामियों और अपनी कोताहियों पर काबू पाना और उनको किस तरह बरूएकार लाना है, इन चीजों की आगाही होना जो है वक्त मांगता है। और वक्त खुद के साथ, दूसरा कोई बताए तो इंसान उससे ड्रेन होता है। अगर वही चीज आप खुद फोकस करके फाइंड आउट करते हैं तो आप उसको रिकवर कर लेते हैं किसी दूसरी चीज, अगर कोई खामी है किसी दूसरी जो आपके पास खूबी है कोई, उससे आप उसको ओवरकम आ जाते हैं। तो ये चीजें खुद को ग्रो करने के लिए, खुद को जीने के लिए जिंदगी का एक गुर है। इसको सीखिए, इसको अपनाइए और इसको जिंदगी का एक हिस्सा बनाइए। आप बहुत से समाजी मसाइल से बच जाएंगे। ये आपको ताकत देगी, ये खुद को आपको मजबूती देगी, आप इन चीजों को फेस करने के काबिल बनेंगे जिंदगी के बाकी चीजों मसाइल में। तो इसलिए इनको समझिए, बुनियादी बाउंड्रीज जो हैं, इनके जो स्टेप्स बताए हैं मैंने, इनकी बुनियादी चीजें जो हैं बाउंड्रीज के अंदर, जो इंसान की शख्सी बाउंड्रीज का जो हमारे समाज के तनाजर में जो एक बुनियादी चीजें हैं जो आप पे प्रेशर बिल्ड करती हैं, आपको जो है लेट डाउन करती हैं, इनको आप समझिए और इनसे बड़ा एक इनको समझने के बाद इनको अपनी जिंदगी से जिस तरह अलग कर सकते हैं कीजिए, या उनके साथ रहने के लिए खुद की बाउंड्री क्रिएट कीजिए। तो इससे आपको बहुत फायदा होगा। उम्मीद है कि आपको क्लियर मैसेज मिला होगा। मेरी इस बात से समझने में बहुत से लोगों को जिनके सवालात इस एंगल के हैं उनको एक इसकी वजह समझने में, अगर इस चीज को आप समझेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली अपने मसाइल का जो है रीजनिंग आपको समझ आने लगेगी। तो आइंदा तक के प्रोग्राम के लिए आप मुझे इजाजत दीजिए, और अगर आपको लग रहा है कि प्रोग्राम आपके लिए हेल्पफुल है आपको, तो आप इसको जारी रखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। इसमें शामिल हो किसी भी तरह के सवालात करने हो तो learnwithafaf@gmail.com की आईडी पे आप मुझे सवाल कर सकते हैं, या आप लिंक के नीचे मुझे भेज सकते हैं। आइंदा तक प्रोग्राम के लिए मुझे इजाजत दीजिए। थैंक यू वेरी मच।